अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व सामिआत व नाज़रीन व नाज़िरात, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज अर्बईन नवविया की ये तीसरी नशिस्त है, तीसरा एपिसोड है, जिसमें तीसरी और चौथी हदीस आपके सामने बयान करने की कोशिश करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने और आपको सुनने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तीसरी हदीस अर्बईन नवविया की जो है वह हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रवायत है। हदीस इस तरह से है, अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लामु अला खम्सिन शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकामिस सलाती व ईताइज ज़काती वल हज्जी व सौम रमज़ान, रवाहुल बुखारी व मुस्लिम। ये हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में है। इसके रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा है। इसका तर्जुमा सबसे पहले आप जान लें, उसके बाद बात को आगे बढ़ाते हैं। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। नंबर 1, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई भी माबूद हकीकी नहीं है, सच्चा माबूद नहीं है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नंबर 2, नमाज कायम करना। नंबर 3, ज़कात अदा करना। नंबर 4, हज करना। और नंबर 5, रमजान का रोजा रखना। ये 5 इस्लाम के अरकान हैं। इससे पहले एपिसोड में मैंने ये बताया था कि इस्लाम के ईमान के 6 अरकान हैं, और उसके बाद आज इस्लाम के 5 अरकान हैं। वो ये है, एक तो तौहीद जिसको आप कहते हैं, अल्लाह की सिर्फ इबादत करना और अल्लाह के रसूल को अल्लाह का बंदा और रसूल समझना, और नमाज कायम करना, ज़कात देना, हज करना और रमजान के रोजे रखना। इस हदीस के रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर हैं। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के बारे में मुख्तसर जान लें आप कि ये सहाबे किराम में बहुत बड़े जाहिद सहाबी माने जाते थे और वसी इल्म के मालिक थे। और ये उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हमारे खलीफे दोम हैं, उनके साहबजादे हैं, इसलिए इनको अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के नाम से जाना जाता है। ये बचपन ही में इस्लाम कबूल कर लिए थे, सिग़र सिन्नी ही में मुशर्रफ इस्लाम हो गए थे, और मक्का से मदीना की तरफ इन्होंने हिजरत भी की थी, यानी मुहाजिर भी थे। पहली मर्तबा इन्होंने, सबसे पहली मर्तबा जो जंग में गज़वात में शरीक हुए वो ग़ज़वे खंदक हुआ। ग़ज़वे खंदक में शरीक हुए और सन 73 हिजरी में मक्का मुकर्रमा में इनकी वफात होती है और ज़ी तोआ नामी जगह में दफन होते हैं। इस तरह से ये मुख्तसर तारुफ हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर का हुआ। इस हदीस के जो फवायद हैं, अहकाम हैं, उसको जानना जरूरी है। इस हदीस में सबसे पहली ये बात बताई गई है कि इस्लाम के 5 अरकान हैं, और इन 5 अरकान का बयान इस हदीस में कर दिया गया है। नंबर 2, इस्लाम का पहला रुकन शहादतैन है, यानी इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। और शहादतैन के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको जो पहला रुकन करार दिया, क्योंकि ये इकरार के बाद, यानी शहादतैन के इकरार के बाद जो है जन्नत में दाखिला और जहन्नम से निजात जो है नामुमकिन है। अगर कोई आदमी इकरार नहीं करता है शहादतैन का, इस कलमे का, तो ये जान लीजिए जन्नत में नहीं जा सकता है, जहन्नम से बच नहीं सकता है। और कोई भी इबादत शहादतैन के शर्त पर अगर नहीं उतरता है तो ये भी जान लीजिए कि उसकी कोई इबादत कबूल भी नहीं होती है। यानी एक इखलास होना चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह का जो माना बनता है, और दूसरा इत्तिबाए सुन्नत जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकाजा है। अजीज तलबा, नंबर 3 इसमें जो बताया गया है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह की शहादत का मतलब यह है
کہ کوئی بھی معبود حقیقی نہیں ہے سوائے اللہ رب العالمین کے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر طرح کی عبادت پرستش صرف اور صرف اگر کوئی مستحق ہے اس کا تو اللہ رب العالمین ہے، وہی سچا ہے، وہی معبود برحق ہے۔ اس کے سوا جن کی بھی عبادت کی جاتی ہے، جو بھی طاغوت اور جھوٹے معبود ہیں، ان کی پرستش کرنے والے باطل پرست ہیں، وہ کبھی بھی حق پرست نہیں ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے، شہادتین کے بعد کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کے حکموں کی تعمیل کی جائے، آپ کی خبروں کی تصدیق کی جائے، آپ کی روکی ہوئی چیزوں سے اجتناب کیا جائے، اور اللہ کی عبادت کا وہی طریقہ اپنایا جائے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ زبانی محبت ہو اللہ کے رسول سے، زبانی کلمہ آپ ادا کریں اور ہر وہ کام محبت رسول کے نام کریں جس کو نبی نے حکم نہ دیا ہو، جس کو نبی نے بتایا نہ ہو، سمجھایا نہ ہو، عمل کر کے دکھایا نہ ہو، آپ اس کو محبت سمجھیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا تقاضا سمجھیں۔ ایسا ہرگز نہیں۔ جو آپ نے حکم دیا ہے اسی حکم کو مانا جائے گا اور اسی کے خبروں کی تصدیق کی جائے گی، اور اس کے علاوہ آپ کی روکی ہوئی تمام چیزوں سے اجتناب کیا جائے گا۔ یہی اللہ کی عبادت کا جو طریقہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں جو ہے اس کو مانا جائے گا۔ نمبر 5 یہ ہے اس کے فوائد میں کہ صلاۃ قائم کرنا، نماز جس کو آپ کہتے ہیں، نماز قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور رسول کے حکم کے مطابق اس کو انجام دیا جائے۔ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے ویسے ہی نماز ادا کریں، اس کے شروط، اس کے ارکان، واجبات، سنن، مستحبات، تمام چیزوں کو ملحوظ رکھا جائے اور خشوع اور خضوع کے ساتھ دل لگا کر کے نماز ادا کی جائے۔ نماز کی پابندی کرنے والوں کے لیے بڑی خوشخبریاں ہیں۔ مختصر یہ کہ بروز قیامت سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا نماز کے بارے میں کیا جائے گا۔ اگر اس کی نماز درست ہو گئی، درست کا مطلب کیا ہے کہ سنت کے مطابق ہو گئی، اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اگر اس کی نماز ہو گئی تو آپ یہ جان لیجئے کہ جتنے بھی اعمال اس کے سب اچھے کر دیے جائیں گے۔ اور اگر اس کی نماز بیکار ہو گئی، سنت کے خلاف ہو گئی، اپنی من مرضی والی نماز نکلی، جیسا چاہا ویسا پڑھ لیا، محمدی نماز کے علاوہ دوسری نمازیں اس کے پاس موجود تھی جس کو وہ ہمیشہ پڑھتا رہا، تو اگر اس کی نماز خراب ہو گئی تو اس کی نماز جب خراب ہو گئی تو سارے اعمال اس کے خراب کر دیے جائیں گے۔ اس لیے نماز محمدی ہونی چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھنی چاہیے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ نمبر 6 اس میں بتایا گیا زکوٰۃ کی ادائیگی۔ زکوٰۃ کی ادائیگی کا مفہوم یہ ہے کہ اپنے مال میں غریبوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے۔ اللہ رب العالمین نے اگر ہم کو آپ کو مال دے رکھا ہے تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے پاس جو بھی مال ہے وہ مال ہمارا اپنا پورا نہیں ہے، اس میں غریبوں کا بھی حق ہے، بیواؤں کا بھی ہے، یتیموں کا بھی ہے، اور اپنے مال میں سے جو زکوٰۃ اور صدقات آپ نکالیں وہ مستحقین تک پہنچائیں، اس کو پہنچایا جائے، اور اس طرح سے آپ کا مال صاف اور ستھرا ہو جائے گا۔ زکوٰۃ کی ادائیگی سے اللہ رب العالمین کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، حرص اور طمع اور بخل جیسے برے اوصاف سے انسان بچ جاتا ہے، اپنے آپ کو محفوظ کر لیتا ہے اور اپنے نفس کو پاک کر لیتا ہے۔ اس کے برخلاف جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں وہ قحط سالی کے جو ہے پڑ جاتے ہیں، اور آج کل حالات آپ دیکھ رہے ہیں اپنے ملکوں میں بہت سارے مقامات پر ایسے ہیں کہ بہت ہی زیادہ پانی ہے، کچھ علاقے تو ایسے جو قحط سالی کے شکار ہو گئے ہیں۔ تو زکوٰۃ اگر انسان اپنا روک لے، اپنے مال میں سے زکوٰۃ کو ادا نہ کرے تو قحط سالی کے شکار ہو جاتے ہیں، اس لیے اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے۔ اور یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہی مال آخرت میں جو ہے تختیاں بنا کر اسے آگ میں تپا کر اسے زکوٰۃ نہ دینے والوں کی پیشانی اور پہلو کو داغا جائے گا، اس کے پیٹھ کو داغا جائے گا، اور یہی مال گنجے سانپ کی شکل میں اس کے گلے میں پہنا دیا جائے گا، گلے کا طوق بن جائے گا،
اور اسے اپنے جبڑوں سے پکڑ کر کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، انا مالوکا انا کنزوکا، کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، جو تو دنیا میں سینت سینت کر رکھتا تھا اور جو تو دنیا میں جو ہے بینک بیلنس کر کے رکھتا تھا، غریبوں اور مسکینوں کا حق ادا نہیں کرتا تھا، آج وہی مال تیرے لیے وبال جان بن گیا۔ تو اس لیے عزیز ساتھیوں اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا کرو۔ نمبر 7 یہ ہے کہ حج کرنا۔ حج کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کی غرض سے حج کے مہینوں میں مکہ مکرمہ کا رخ کیا جائے اور وہاں پہنچ کر طواف کعبہ، صفا، مروہ، سعی، وقوف عرفہ، اسی طرح سے مزدلفہ، مینا میں شب گزاری کرنا، یہ ساری چیزیں، رمی جمرات، حلق، تقصیر جیسی جتنی بھی مخصوص عبادات ہیں ان تمام عبادات کو بجا لائیں۔ یہی ہے حج کرنا۔ ہر تندرست اور مستطیع جو ہے مسلمان پر زندگی میں ایک بار حج کرنا فرض ہے۔ جس کے پاس بھی طاقت اور قوت ہے اس کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں ایک بار حج ضرور کرے، ورنہ بہت ہی خطرناک اس کے ساتھ معاملہ ہوگا۔ حج مقبول کی ایک بہت بڑی سعادت یہ بھی ہے کہ جس کا بدلہ جنت ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، جو ہے حج مبرور یہ ہے کہ اس کا بدلہ جنت کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جس نے اس کے گھر کا حج کیا اور وہاں پر پہنچنے کے بعد حج کے ایام میں کسی بھی قسم کی کوئی بےہودہ گوئی نہیں کی، کوئی فسق و فجور کا کام نہیں کیا، تو اپنے گناہوں سے اس دن کی طرح وہ پاک اور صاف ہو کر کے لوٹے گا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا کہ اس کے پاس کوئی گناہ نہیں تھا۔ تو عزیز ساتھیوں، عزیز طلباء و طالبات، یہ معلوم ہونا چاہیے کہ حج ایک بہت ہی اہم چیز ہے اور زندگی میں ایک بار صاحب استطاعت کو کرنا چاہیے۔ اس کے بہت سارے فوائد ہیں۔ 8ویں بات یہ کہ صوم رمضان، رمضان سے مراد یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں اللہ کی عبادت کی غرض سے طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک ہر دن کھانے پینے اور جمع بلکہ جتنی بھی چیزیں روزے کو ختم کر دینے والی ہیں ہر چیز سے دور رہا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ایمان اور حصول ثواب کی نیت سے رمضان کا روزہ رکھا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، تو اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، اس کے سارے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے اسلام کے مذکورہ ارکان میں سے کسی ایک رکن کی فرضیت کا اگر کوئی انکار کر دے، اسلام کے 5 ارکان ہیں، ان میں سے کسی ایک کی فرضیت کا اگر کوئی انکار کر دیتا ہے اسے ترک کرنے والا کافر ہو جائے گا، انکار کرنے والا کافر ہو جائے گا۔ البتہ اگر سستی اور کاہلی کی بنا پر وہ یہ کام کرتا ہے، سستی کاہلی کی بنا پر نماز نہیں پڑھتا، حج نہیں کرتا، سستی کاہلی کی بنا پر جو ہے وہ بہت سارے جو اسلام کے ارکان ہیں مثال کے طور پر روزہ نہیں رکھتا، یا اسی طرح سے سمجھتا تو یہ فرض ہے رکھنا چاہیے لیکن کوتاہی کی بنا پر، سستی کی بنا پر اس کو ترک کر دیتا ہے، تو سخت کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوگا اور فاسق و فاجر میں اس کا شمار ہوگا، لیکن ملت اسلامیہ سے خارج نہیں ہوگا۔ ہاں البتہ نماز کے متعلق محققین کے ہاں، بہت سارے اہل علم کے ہاں ایک بہت بڑی تعداد ہے معتبر علماء کی، انہوں نے کہا کہ سستی و کاہلی سے بھی اگر کوئی نماز کو چھوڑتا ہے، اس کا تارک ہے، تو جو ہے ملت سے خارج ہو جاتا ہے، اسلام سے نکل جاتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ کسی بھی طرح کی سستی اور کاہلی ہمارے لیے مناسب نہیں ہے۔ یہ نماز جو اس حدیث میں جو 5 ارکان بتلائے گئے ہیں ان 5 ارکان کو ہمیں ادا کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، اور اسی طرح سے یہ بہت ہی اہم چیز ہے، اسلام کی پلر میں سے، اسلام کی جو ہے ستونوں میں سے کسی بھی ستون کا آپ انکار نہ کریں اور پابندی سے اس کو بجا لائیں۔ یہ ہوئی دوسری حدیث۔ چوتھی حدیث یہ، تیسری حدیث کے بعد چوتھی حدیث یہ ہے جو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو الصادق المصدوق ان احدکم یجمع خلقه في بطن امه 40 يوما ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك ثم يكون في ذلك مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وشقي أو سعيد شقي أو سعيد فوالذي لا إله غيره
ان احدکم لیعمل بعمل اہل الجنہ حتی یکون بینہ وبینہا الا ذراع فیسبق علیہ الکتاب فیعمل بعمل اہل النار فیدخلها وان احدکم لیعمل بعمل اہل النار حتی ما یکون بینہ وبینہا الا ذراع فیسبق علیہ الکتاب فیعمل بعمل اہل الجنہ فیدخلها. متفق علیہ. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. یہ تھوڑی لمبی روایت ہے. اس حدیث کے راوی ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہایت ہی بزرگ اور نہایت عقل مند اور دانش مند فقہائے صحابہ کرام میں مانے جاتے ہیں. ان کا شمار جو ہے ایسے فقہائے صحابہ میں ہوتا ہے جو نہایت ہی عقل مند و دانش مند ہوتے تھے. غزوہ بدر میں اور دیگر بہت سارے معرکوں میں ان کی شرکت ہوئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خادم خاص تھے. حضر و سفر کے آپ کے ساتھی تھے. آپ جہاں بھی رہتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انہیں تقرب حاصل تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے. صاحب النعلین تھے. ان کے مناقب و فضائل بے شمار ہیں. اگر ان کو بیان کیا جائے تو بہت سارے ہیں. مثلا جو مدینہ منورہ میں 32 ہجری میں ان کی وفات ہوتی ہے اور اس وقت ان کی عمر تقریباً 60 برس کی ہوتی ہے. آئیے اس حدیث کی ترجمے کو جانتے ہیں جس کے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں. ابو عبد الرحمن ان کی کنیت ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم میں سے ایک حدیث بیان فرمائی. ایک حدیث بیان کی. کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ آپ سچے بھی ہیں اور آپ کی سچائی تسلیم بھی کی جاتی ہے. آپ نے فرمایا تم میں سے ہر ایک کی تخلیق کو اس کی ماں کے پیٹ میں 40 دن تک نطفہ کی شکل میں رکھا جاتا ہے. ماں کے پیٹ میں ایک بچے کی جب تخلیق ہوتی ہے تو 40 دن تک نطفے کی شکل وہ رہتا ہے. پھر اتنے ہی دن جمے ہوئے خون کی شکل میں رہتا ہے. یعنی 40 دن تک مزید جمے ہوئے خون لوتھڑے کی شکل میں وہ رہتا ہے. پھر اتنے ہی دن گوشت کے لوتھڑے کی شکل میں رہتا ہے. یعنی 40 دن مزید. پھر اس کی طرف فرشتے کو بھیجا جاتا ہے. یعنی 120 دن مکمل ہونے کے بعد فرشتے کو اس ماں کے پیٹ کی طرف بھیجا جاتا ہے جو اس بچے کو ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تاکہ اس میں روح پھونک دے. اسے 4 باتیں لکھنے کا حکم دیا جاتا ہے. فرشتہ آتا ہے، روح ڈالتا ہے اور 4 باتیں لکھنے کا اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوتا ہے. 4 باتیں وہ کون سی ہے؟ نمبر 1 رزق، اس کی روزی کے بارے میں لکھ دیا جاتا ہے. نمبر 2 اس کی عمر کے بارے میں لکھ دیا جاتا ہے کتنا دن زندہ رہے گا. نمبر 3 اس کے عمل کے بارے میں لکھا جاتا ہے کہ وہ کیا کرے گا. اور نمبر 4 وہ نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا، اچھا ہوگا یا برا ہوگا. کہتے ہیں حدیث میں آگے روایت ہے کہ اس ذات کی قسم جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تم میں سے کوئی اہل جنت کا سا عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ جنت اور اس کے بیچ صرف 1 ہاتھ کا فاصلہ رہ جاتا ہے تو اس کی کتاب یعنی اس کی تقدیر آگے بڑھ جاتی ہے اور جہنمیوں کا سا عمل کرنے لگتا ہے، پھر جہنم میں چلا جاتا ہے. اچھے کام کرتے کرتے جنت اس کے قریب ہو جاتی ہے، پھر ایسا عمل کرتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم میں چلا جاتا ہے. اور ان میں سے کوئی اور اسی طرح سے کہتے ہیں کہ پھر ان میں سے کوئی جہنمیوں سے عمل کرنے لگتا ہے یہاں تک کہ اس کے اور جہنم کے درمیان صرف 1 ہاتھ کا فاصلہ رہتا ہے. یعنی ایسا بھی آدمی ہے جو جہنمیوں کا عمل کرتا ہے اور جہنمیوں کا عمل کرتے کرتے 1 ہاتھ کا فاصلہ جہنم سے ہوتا ہے. پھر اس کی کتاب یعنی اس کی تقدیر جو اس کے مقدر میں لکھی ہوئی ہے وہ آگے بڑھ جاتی ہے اور اہل جنت کا سا عمل کرتے جنت میں داخل ہو جاتا ہے. یہ روایت صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہے. اس حدیث کے بہت سارے فوائد ہیں. آئیے میں آپ کو ایک ایک کر کے بتانے کی کوشش کرتا ہوں. نمبر 1 یہ معلوم ہونا چاہیے کہ بہت عظیم الشان حدیث ہے جس میں انسان کی پیدائش کے ادوار بتلائے گئے ہیں کہ کیسے کیسے رفتہ رفتہ ایک بچہ ماں کے پیٹ میں پلتا اور بڑھتا ہے اور اس کے بعد جو جسم میں یعنی اس کے جسم میں روح ڈالی جاتی ہے. اور یہ بھی معلوم ہونا چاہیے امور غیبیہ میں سے ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلا رہے ہیں. اللہ کے رسول کے پاس وحی آتی ہے اور آپ بتلا رہے ہیں اور یہ اللہ کے رسول کی نبوت کی دلیل ہے کہ آپ یقیناً سچے نبی ہیں اور تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی بہت بڑی دلیل ہے. اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حدیث بہت ہی عظیم الشان ہے. نمبر 2 ماں کے پیٹ میں بچے کی جو تخلیق کے مراحل ہے کیسے کیسے بچہ دھیرے دھیرے مختلف مرحلے سے گزرتا ہے
40 دن نطفے کی شکل میں، پھر 40 دن خون کے لوتھڑے کی شکل میں، پھر 40 دن گوشت کی بوٹی کی شکل میں، یعنی ٹوٹل 120 دن مکمل ہونے کے بعد اس بچے کے جسم میں روح پھونکی جاتی ہے، فرشتہ آتا اور روح ڈال کے چلا جاتا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 3 یہ ہے کہ بچے کی تخلیق کا ان مراحل سے گزرنا، یہ جو بچے کی تخلیق ہے 40 دن والا، یہ اللہ رب العالمین کی حکمت ہے اس میں، ورنہ اللہ تعالیٰ تو چاہے تو بیک وقت بچے کو پیدا کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو جیسے ہی نطفہ پڑا ویسے ہی روح ڈال سکتا ہے، چاہے تو 9 مہینہ ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے روح ڈالے یا فرشتے کو بھیج کر کے سارے اس کے کام کرے، لیکن اللہ کی بہت بڑی حکمت ہے کہ ان مراحل سے بچے کو اللہ تعالیٰ گزارتا ہے۔ نمبر 4 تقدیر پر ایمان لانا، یہ جو کہ ایمان کے 6 ارکانوں میں سے ایک رکن ہے۔ اور نمبر 5 پیٹ کے بچے کی تقدیر لکھنے کے لیے اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ مقرر ہے، وہ فرشتہ یہی عمل کرتا ہے، یہی کام کرتا ہے کہ جہاں بھی اللہ کا حکم ہوتا ہے اور ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے، فرشتہ جاتا ہے، روح ڈالتا ہے اور اس کے بعد اس بچے کی تقدیر کو وہاں لکھ دیتا ہے۔ انسان نمبر 6 انسان کی کمزوری اور شروع میں تخلیق کی کیفیت کا ثبوت ہے کہ انسان کس تکبر و گھمنڈ میں ہے، اس کو اپنی پیدائش پر ذرا تھوڑا دھیان رکھنا چاہیے۔ انسان کو سوچنا چاہیے کہ میں جب پیدا ہوا ہوں اس وقت میں کس کیفیت میں تھا، میری کمزوری کیا تھی۔ انسان نطفے کی شکل میں، پانی کی شکل میں تھا، پھر بڑھا، پھر پیدا ہوا، بچہ ہوا، بچے کے بعد پھر جوانی، پھر بڑھاپا، اس طرح سے مراحل جو انسانی زندگی کے ہیں، انسان کو اپنی کمزوری بھولنی نہیں چاہیے۔ اللہ نے فرمایا وَمِنْكُمْ مَن يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ، یعنی اللہ تعالیٰ دھیرے کر کے پھر اس کو ارذل عمر تک پہنچا دیتا، بڑھاپے تک پہنچا دیتا ہے۔ نمبر 7 ان کمزوری والے مراحل میں انسان پر اللہ کی رحمت اور عنایت واضح ہے۔ اللہ کی اتنی رحمتیں ہوتی ہیں ماں کے پیٹ میں 9 مہینہ تک، اس کے بعد پھر پیدا ہونے کے بعد پھر جوانی، پھر بڑھاپا۔ اللہ رب العالمین جو انسان کی طاقت اور قوت کے ایام میں نعمتیں دیتا ہے، تصور کریں ان کمزوری والے مراحل میں جہاں کوئی جو ہے کچھ نہیں کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ وہاں اس پر رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ اور نمبر 8 یہاں پر ماں کی عظمت کا بھی ذکر ہے، ایک ماں کس طرح ان تمام مراحل کو برداشت کرتی ہے، ایک ماں کس طرح سے اپنے پیٹ میں بچے کو پالتی اور پوستی ہے اور اپنے بچے کو غذا دیتی ہے، اپنے خون کے ذریعے سے بچے کو تقویت پہنچاتی ہے، اس کی ہڈیوں کو مضبوط کرتی ہے۔ اللہ رب العالمین کی بڑی حکمت ہے اور یہ ماں کی بڑی عظمت ہے جو اللہ تعالیٰ اس ماں کے پیٹ میں بچے کو پالتا ہے۔ نمبر 9 اللہ کی عظمت انسان کی تخلیق سے معلوم ہوتی ہے۔ اگر انسان غور کرے، فکر کرے تو بہت بڑی عظمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا کیا ہے، کیسے ایک پانی کے قطرے سے مختلف مراحل سے اللہ تعالیٰ گزارتا ہے۔ اب تصور کریں کہ مختلف مراحل سے اللہ رب العالمین ایک پانی کے قطرے سے لے شروع کر کے اور انسان کو کس مرحلے تک لے کے پہنچاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کتنی عظمت ہے، کتنی عظیم الشان اللہ کی ذات ہے۔ نمبر 10 پیٹ کا بچہ 120 دن گزر جانے کے بعد اسقاط جائز نہیں ہے۔ یہاں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کسی ماں کی پیٹ میں 120 دن گزر گئے اور روح ڈال دی گئی تو اب کسی بھی عورت کے لیے جائز و درست نہیں ہے کہ اپنے بچے کو، اپنے حمل کو گرائے، اسقاط کرائے، کیونکہ اتنے دنوں کے بعد اس کے جسم میں جان ڈال دی جاتی ہے، اور کسی جان کو ناحق قتل کرنا یا ناحق گرانا یہ قتل ہے، حرام ہے۔ البتہ اگر 120 دن سے پہلے ہے اور اسقاط کے بارے میں علماء کا مختلف عمل ہے یا مختلف جو ہے اختلاف ہے لوگوں کا، علماء کا، مگر زیادہ راجح بات یہ ہے کہ وہ بھی جائز نہیں ہے کہ 120 دن سے پہلے یعنی 4 مہینہ سے پہلے بھی اس کی اسقاط کرائے، یہ بھی جائز و درست نہیں ہے۔ ہاں اگر اسقاط میں کوئی شرعی مصلحت ہو، اگر کوئی عذر شرعی ہو اور اس طرح سے 120 دن سے پہلے کوئی ماں، کوئی عورت اپنے بچے کو اسقاط کرانا چاہتی ہے اور کوئی وہاں عذر شرعی ہے، ماں کے لیے ضرر ہے، بچے کے لیے ضرر ہے، یا اور کوئی دقت و پریشانی ہے جو عذر شرعی میں شامل ہو، تو یہاں پر علماء کہتے ہیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ البتہ 120 دن گزر جانے کے بعد یعنی 4 مہینے گزر جانے کے بعد جائز و درست نہیں ہے۔ نمبر 11 روح پھونکنے کی بات کہی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا روح ڈالنے کے لیے۔
रूह फूकने के बाद अगर कोई बच्चा मां के पेट से साकित हो जाए, मर जाए, गिर जाए, या इस तरह से मां के पेट में ही उसकी जिंदगी खत्म हो गई, अब उसके बाद अगर वो पैदा हुआ तो इस तरह से उसकी तजहीज की जाएगी, तकफीन की जाएगी, गुस्ल दिया जाएगा, उस पर सलाते जनाजा भी अदा की जाएगी और पढ़ी जाएगी। रूह फूके जाने से पहले अगर कोई बच्चा मर गया और गिर गया तो इस तरह से उस पर यह हुक्म लागू नहीं होगा। यह रूह फूके जाने के बाद यह हुक्म लागू है। और इसी तरह से 12वां फायदा इस हदीस का यह है कि इंसान की तकदीर मां के पेट में लिख दी जाती है। उसे तकदीर उम्री कहते हैं कि पूरी जिंदगी में वो क्या करेगा। और इसी तरह से ये भी मालूम होना चाहिए कि इससे पहले, पैदा होने से पहले भी इंसान की तकदीर लिखी जा चुकी है, जो लौहे महफूज में महफूज है, और उसे तकदीर अजली कहते हैं। और हर साल अल्लाह रब्बुल आलमीन शब कदर में हर इंसान की तकदीर को लिखता है, उसे तकदीर हौली कहते हैं, यानी तकदीर सनवी, सालाना जो होता है वो तकदीर कहते हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन हर रोज इंसान की तकदीर को लिखता है, उसे तकदीर यौमी कहते हैं। लिकुल यौमिन हुआ फी शान, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान हर रोज है। हर रोज इंसान के अल्लाह ताला कब किसके साथ क्या हो जाए ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात जानती है। तो गोया कि ये तकदीर है, इस पर हमारा ईमान रहना बहुत जरूरी, ईमान रखना जरूरी है, इसलिए कि ये ईमान का एक हिस्सा है। नंबर 13, तकदीर पर ईमान। तकदीर पर ईमान का तकाजा यह है कि इंसान की अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो रोजी तकसीम की है और उसके हिस्से में जो रोजी आई है, उस रोजी पर वो राजी रहे, खुश रहे। ऐसा ना हो कि वो अपनी रोजी जो उसको मिल रही है उस पर राजी खुश ना हो, क्योंकि तकदीर का हिस्सा है, वही उसकी किस्मत में है। और उस रिस्क की तकमील के बगैर उसकी मौत भी नहीं हो सकती है। जितना अल्लाह ने उसके मुकद्दर में लिखा है, रोजी लिखी हुई है, उतना उसको मिलेगी, उसके बाद ही उसकी मौत होगी। और यह भी मालूम होना चाहिए कि आदमी को दूसरों की दौलत पर नजर नहीं रखनी चाहिए। बिला जरूरत किसी के सामने दस्ते सवाल नहीं दराज करना चाहिए। फला कैसा है, फला कितना कमाता है, फला कितना अच्छा घर बना लिया, फला गाड़ी से चलता है, फला के लिबास बहुत अच्छे हैं, फला का मकान बहुत अच्छा है। दूसरों के दौलत पर आपकी नजर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसके मुकद्दर में जो कुछ था अल्लाह ने उसको दिया। आपके मुकद्दर में जो कुछ है अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको वो देगा, और जितना आपके मुकद्दर में उतना दे करके रहेगा, तभी आपकी मौत आएगी। बिला जरूरत किसी के सामने हाथ ना फैलाएं, बल्कि रोजी कमाने के जो असबाब हैं, जराए हैं, उसको अख्तियार करें और उसको कोशिश करें कि अल्लाह ताला हमें रोजी दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो पाक दामनी चाहता है अल्लाह उसे पाक दामन रखता है, और जो बेनियाजी चाहता है अल्लाह उसे बेनियाज कर देता है। ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है। 14वां फायदा ये कि हर इंसान की मौत उसी वक्त से मुकद्दर है जब वो मां के पेट में होता है। किसी भी साथ, किसी भी वक्त, किसी भी घड़ी, कहीं भी, किसी भी मुल्क में उसकी मौत आ सकती है, वो बिल्कुल बच नहीं सकता है। तो जो मुकद्दर में उसकी मां के पेट में लिख दिया गया मौत के ताल्लुक से, वो कहीं भी, किसी भी वक्त, किसी मुल्क में आ सकती है। इस पर ईमान होना चाहिए। नंबर 15, हर इंसान का अमल और अंजाम दोनों मुकद्दर है। अगर कोई पूछे आपसे कि भाई फिर अमल करने की क्या जरूरत है, तो इसका जवाब यही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम के सवाल पर बताया था। जब सहाबा ने पूछा था तो आपने उसका जवाब देते हुए इरशाद फरमाया था, अमल करो, क्योंकि हर शख्स के लिए वही रास्ता आसान होगा जिसके लिए उसे पैदा किया गया है। अगर नेक बख्त है तो नेक बख्तों का सा अमल उसके लिए आसान होगा, और अगर बदबख्त है तो बदबख्तों का सा अमल होगा। इसलिए अमल करो और ज्यादा उसमें जो है अंदर न जाओ, और इस तरह से जो आपके मुकद्दर में है, जो आपके अंजाम है, वो दोनों चीजें आपके साथ होकर के रहेंगी। अगर आप अपने दिल में अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी की रग़बत पा रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप चाह रहे हैं कि आपका दिल इस बात की तरफ मायल है कि मैं अच्छा काम कर रहा हूं, बेहतर काम कर रहा हूं, नमाज पढ़ रहा हूं, रोजे रख रहा हूं, उम्रा कर रहा हूं, हज कर रहा हूं, तो ये बहुत अच्छी बात है कि फरमाबरदारी की तरफ आपका दिल मायल है, ये खुशाइंद बात है। और अगर उसके बरखिलाफ कोई हालत है, यानी आपका दिल नमाज से भागता है, रोजे से भागता है, नेकियों से भागता है, सदका खैरात से भागता है, सिला रहमी से भागता है, तो जितनी जल्दी हो सके अपनी जो है अपने दिल का इलाज करें।
जितनी जल्दी हो सके अल्लाह से तौफीक तलब करें, हिदायत मांगें, अल्लाह से तौबा करें, इस्तिगफार करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी मांगे अपने गुनाहों की, ताकि आपका दिल बुराइयों के बजाय अच्छाई की तरफ मायल हो जाए। नंबर 16, इसमें इस हदीस में कसम खाई गई है। कसम का मतलब यह है कि कसम का मुतालबा किए बगैर भी कसम खाया जा सकता है। बाज़ दफा होता है आदमी कहता है अच्छा कसम खाओ अगर आप अपने बात में अच्छे हो, तो एक तो मुतालबा होता है और एक होता है कि बगैर मुतालबा के भी आप कसम खा सकते हैं। कह सकते भाई अल्लाह वल्लाह बिल्लाह मैंने जो बात कही वो सच है, यानी बगैर अपनी बात को मनवाने के लिए, सच करने के लिए आपने बगैर मुतालबे की कसम खा लिया आपने। और हदीस में इसी बात की कसम खाई गई है कि वो एक गैबी चीज है या गैबी चीज थी, इसलिए कसम के जरिए से उसकी ताकीद करनी जरूरी थी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई कि अल्लाह और उसके रसूल जो कसम खाई थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत साफ है और इस मामले में कहा था कि जो है अल्लाह की कसम है, इस बात की कहा कि जो है जो मैं बात बता रहा हूं या जो कह रहा हूं वो आपके सामने मौजूद है। वो कसम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाई थी, कहा कि फवल्लदी ला इलाहा गैरुहु, कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई और कसम खाने के साथ साथ ये बात कह दी और बता दी कि कभी भी आप कसम खा सकते हैं बगैर मुतालबे के, जैसे कि इस हदीस में अल्लाह के रसूल ने कसम खाई है। एक चीज और मालूम होती है इस हदीस में, जाहिर ये मालूम होता है कि बसा औकात इंसान अमल करने के बावजूद मौत से पहले तौफीक से महरूम हो जाता है और जहन्नम रसीद हो जाता है। जैसे हदीस में आया, मैंने तर्जुमा किया आपके सामने कि आदमी अच्छे अमल करता है, बेहतर अमल करता है और नेक अमल करता है, लेकिन अच्छा अमल और नेक अमल करते करते आखिरी मरहले में, आखिरी जिंदगी में जाके तौफीक से महरूम हो जाता है, वो अच्छे अमल से महरूम हो जाता है और ऐसा काम कर बैठता है जिसकी वजह से जहन्नम रसीद हो जाता है। लेकिन सहीहैन में यानी सही बुखारी और सही मुस्लिम में एक दूसरी रिवायत इस तरह से है जिससे इसकी वजाहत हो जाती है। इसमें है कि इंसान लोगों के देखने में जन्नतियों का अमल करता है। ऐसा होता है कि आप देख रहे हैं फला आदमी बड़ा अच्छा है, नेक है, जन्नतियों वाला अमल कर रहा है, तो यकीनन ये जन्नत में जाएगा और अच्छा काम कर रहा है, अच्छे पर उसकी मौत हुई। देखने में जन्नतियों वाला अमल करता है, हालांकि वो जहन्नमी होता है। और आदमी लोगों के देखने में बस दफा जहन्नमियों वाला अमल करता है, लेकिन हालांकि वो जन्नती होता है। तो लोगों के देखने में कहने का यानी इस बात की तरफ इशारा है कि बातिन कुछ होता है, जाहिर कुछ होता है। बातिन कुछ था उसके दिल में जो अच्छा अमल कर रहा था, और जो बुरा अमल कर रहा था उसका जाहिर कुछ था, उसके बातिन में कुछ था। तो इसी बातिनी खुफिया खराबी के बिना पर उसका यह बुरा अंजाम हुआ, और इसी तरह से उसकी जाहिरी खुफिया, जाहिरी जो अच्छाई थी, बुराई थी, उसका अंजाम कुछ और हुआ। इसलिए किसी का ये हुक्म लगाना कि जाहिरी तौर पर बहुत अच्छा है इसलिए उसका अच्छा अंजाम होगा, और बातिनी तौर पर कोई बुरा है और उसको जो है उसका हुक्म लगाना ये दुरुस्त नहीं है। बाज दफा ऐसा होता है, इंसान सोचता कुछ है लेकिन हो जाता है कुछ। 18वां ये है कि इस हदीस में एक मुसलमान को ये सबक मिलता है कि हमेशा वो बुरे खात्मे से डरता रहे, इस बात से वो डरे कि कहीं मेरी मौत, मेरा जो है जिंदगी का आखिरी लम्हा कहीं बुरी ना हो जाए, खराब ना हो जाए। इसलिए अपने दिल को हमेशा पाक और साफ रखे और छोटे मोटे गुनाहों से, बड़े गुनाहों से, पोशीदा गुनाहों से बाज रहे और दूर रहे, क्योंकि इसका नतीजा बहुत ही भयानक है। साथ ही अल्लाह के दीन पर साबित कदम रहे और साबित कदमी की दुआ भी करता रहे और कहे या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक, ऐ अल्लाह, ऐ दिलों के फेरने वाले, अपने दीन पर हमारे दिलों को जमा दे। तो हमेशा इंसान को दुआ करते रहना चाहिए, लेकिन ऐसा ना हो, बाज़ दफा होता है कि आदमी जाहिर कुछ होता है और बातिन मामला कुछ हो जाता है। 19वां फायदा यह है कि जिस रब ने एक इंसान को मुख्तलिफ मराहिल से गुजारते हुए दुनियावी जिंदगी अता फरमाई, मरने के बाद दोबारा जिंदगी अता करना उसके लिए बहुत आसान है। जो लोग ये कहते हैं कि मरने के बाद दोबारा कैसे उठाया जाएगा, कैसे जिंदा हो जाएगा, तो यहां इंसान को सोचना चाहिए पानी की शक्ल में, नुत्फे की शक्ल में इंसान को अल्लाह ने पैदा किया। उससे पहले वो कुछ नहीं था, एक नुत्फे की शक्ल में पानी के कतरे से जो बाप के पुश्त से निकलकर मां के रहमे मैदर में जाके गिरा, अल्लाह ने उससे उस बच्चे को पैदा किया, इंसान को पैदा किया। अब उसके बाद वो जिंदा हुआ, पला बढ़ा, बूढ़ा हुआ, मर गया। अब उसके बाद दूसरी मराहिल में अल्लाह ताला को पैदा करने में क्या मुश्किल है।
जब आप कुछ नहीं थे तो अल्लाह ने पैदा कर दिया, तो दूसरे मराहिल में अल्लाह के लिए बहुत आसान है। लिहाजा इंसान को उस रब के सामने हाजिरी का वक्त कभी फरामोश नहीं करना चाहिए। यह जहन में, दिमाग में होना चाहिए कि एक दिन ऐसा आएगा कि अपने रब के सामने खड़ा होना है, और जजा और सजा का मालिक अल्लाह है। वहां कुछ न कुछ जो है, जैसा होगा हमारा अमल वैसे अल्लाह ताला वहां देगा। इसलिए रब के सामने खड़े होने से आपको भूलना नहीं चाहिए। और आखिरी फायदा इस हदीस का, ये 20वां फायदा, कि इस हदीस में राह हक से जो लोग मुड़े हुए हैं, जो लोग मुनहरिफ हैं, जो लोग अल्लाह से मुंह मोड़े हुए हैं, उन अफराद के लिए तरगीब मौजूद है कि वो अपनी रविश की जल्दी इस्लाह कर लें। अगर वो गलत रास्ते पर हैं तो उनको चाहिए कि जितनी जल्दी हो सके अपनी इस्लाह कर लें। क्यों? इसलिए कि ये तमाम बातें आपके सामने जो मैंने बताई है, इसमें इससे पता चलता है कि एक दिन ऐसा आएगा कि अल्लाह के सामने खड़ा होना है और इंसान को मरना है और अल्लाह के सामने हाजिरी देनी है। अल्लाह की तरफ पलट आए वो लोग जो लोग अपने आप को भुलाए हुए हैं, जो लोग राह हक से मुनहरिफ है, मुंह मोड़े हुए हैं। अल्लाह का खौफ करें, गुनाहों से इज्तनाब करें, गुनाहों से रुक जाएं, गुनाहों की कसरत के बावजूद अल्लाह से उम्मीद न तोड़ें। अगरचे आप गुनहगार हैं और आप ये सोच रहे हो कि मैं इतना बड़ा गुनहगार आदमी हूं, कैसे अल्लाह मुझे माफ करेगा, हरगिज आप ना उम्मीद ना हो। अल्लाह माफ करने वाला है, बख्शने वाला है, अल्लाह रहीम है, रहमान है। इसलिए अल्लाह की रहमत से उम्मीद न तोड़े, बल्कि अपने रब से अच्छा गुमान रखें, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदे से उसके गुमान के मुताबिक फैसला करता है। जैसा आपका अपने रब के बारे में गुमान होगा, वैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके बारे में करेगा। ये चंद बातें थी जो आज मैंने आज के इस एपिसोड में बयान किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे इस बैठने को, आपके सुनने को, हमारे कहने को अल्लाह ताला कबूल फरमाए और कुरान और सुन्नत का पाबंद बनाए। आमीन रब्बल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।